आती तो आज आर्मी चीफ को अमेरिका के अंडर सेक्रेटरी से बात करने की जरूरत नहीं पड़ती। खराब की गई है ना, अभी तो जब कहीं से कुछ नहीं हो रहा था तो आखिर किसी को तो उतरना पड़ा, किसी ने तो कॉल किया। मलिक साहब सवाल आपने करना है, लेकिन एक मिनट मैं एक कमेंट कर दूं। डॉक्टर साहब, जो आपने कहा उसका मतलब ये निकलता है कि वो 1.5-2 दर्जन लोग हैं जो स्टॉक को उठा भी सकते हैं, गिरा भी सकते हैं, डॉलर को ऊपर ले जाते हैं और बाद में आके हमें कहते हैं देखा हमारे खिलाफ आपने वोट दिया तो डॉलर गिर गया। जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ है। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट, जिसमें कैसे पाकिस्तान का ये अर्थशास्त्री आप डिस्कशन कर रहे हैं कि पाकिस्तान से अभी तक डिफॉल्ट का साया है वो अभी तक हटा नहीं है। दूसरा इसने डिस्कशन किया है पाकिस्तान के आर्मी चीफ कमर बाजवा का अमेरिका के आगे हाथ फैलाना, वो भी कटोरा लेके, क्योंकि कहीं ना कहीं ये एक बहुत ही निचले स्तर की बात होती है कि किसी देश का सेना अध्यक्ष किसी दूसरे देश के आगे जाके भीख मांगे। तो कहीं ना कहीं आज पाकिस्तान की पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह से पाकिस्तान के आर्मी चीफ बाजवा को ये हरकतें करनी पड़ रही है, क्योंकि ये इसका सीधा जो परिणाम निकल रहा है ये सिर्फ और सिर्फ इमरान खान की बैड गवर्नेंस की वजह से कहीं ना कहीं है। क्योंकि नई हुकूमत ने आके अपनी पाकिस्तान में अपनी हुकूमत कायम करके सिर्फ और सिर्फ अपने उल्लू सीधे किए हैं, जबकि जो पीछे इमरान खान गया था उसने अपनी अकड़ के चक्कर में पाकिस्तान की आवाम के पसीने निकाल दिए थे और महंगाई आज इतनी भयंकर तरीके से बढ़ गई है। आज इस डिबेट में डिस्कशन ये भी किया जा रहा है कि पाकिस्तान का रुपया अब कुछ न कुछ अच्छी स्थिति में जा रहा है, क्योंकि अब डॉलर का रेट बढ़ना वहां कम हो गया, क्योंकि अब आता हुआ दिख रहा है आईएमएफ से कर्जा। तो कहीं ना कहीं आईएमएफ ने भी इनको घुटनों के बल ला दिया था। तो दोस्तों देखिए इस पाकिस्तानी अर्थशास्त्री का एनालिसिस पाकिस्तान की इकोनॉमी को लेके, और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों आती तो आज आर्मी चीफ को अमेरिका के अंडर सेक्रेटरी से बात करने की जरूरत नहीं पड़ती। खराब की गई है ना, अभी तो जब कहीं से कुछ नहीं हो रहा था तो आखिर किसी को तो उतरना पड़ा, किसी ने तो कॉल किया। मलिक साहब सवाल आपने करना है, लेकिन एक मिनट मैं एक कमेंट कर दूं। डॉक्टर साहब, जो आपने कहा उसका मतलब ये निकलता है कि वो 1.5-2 दर्जन लोग हैं जो स्टॉक को उठा भी सकते हैं, गिरा भी सकते हैं, डॉलर को ऊपर ले जाते हैं और बाद में आके हमें कहते हैं देखा हमारे खिलाफ आपने वोट दिया तो डॉलर गिर गया। ये मुझे समझ आई है, ये गलत है तो आप कह दीजिएगा, लेकिन आप सवाल करें मलिक साहब। जी डॉक्टर साहब, मैंने बताना था वो बता दिया आपको। चले ठीक। अच्छा डॉक्टर साहब, यहाँ पे 3-4 महीने से एक बड़ी बहस हो रही है कि पाकिस्तान खुदा न खास्ता डिफॉल्ट हो जाएगा। अब ये क्या जो डॉलर कम हुआ है, इस दिस मीन कि हम डिफॉल्ट से 100% सेफ हो गए हैं, या इसका कोई ताल्लुक उससे बनता है कोई? देखिए पाकिस्तान ने कभी भी डिफॉल्ट नहीं किया, और उस वक्त भी मैं कहता था कि पाकिस्तान डिफॉल्ट तो नहीं करेगा। हाँ ये जरूर मैं कहता था कि अगर इसी तरीके से हम चलाते रहे और अगर किसी की मंशा है कि इसको श्रीलंका के हालात की तरफ पहुंचा दिया जाए तो पहुंच जाएंगे हम। उस वक्त भी कहा था, आपके रिकॉर्ड में आपको तो होता है कि अगर किसी की मंशा है कि पाकिस्तान को वहां तक ले जाओ श्रीलंका तक, तो वो लेकर जा रहे थे। तो बात यह है कि कहीं ना कहीं पर किसी ने तो इंटरवेंशन तो की है, उन्होंने कोशिश की आर्मी चीफ ने अपने तौर पे। हालांकि आप ये देखें कि आर्मी चीफ ने बहुत पहले गुफ्तगू की थी उनसे, लेकिन किसी ने प्रेस में लीक किया, हमारे प्रेस में तो नहीं आया था, हमारे आईएसपीआर ने तो कोई प्रेस रिलीज तो जारी नहीं किया था। ये एक जापानीज जो है निकी उनका जो एजेंसी है, वहां पर किसी ने तो लीक किया था, जस्ट टू एम्बैरस पाकिस्तान, हमारी एम्बैरसमेंट के लिए किया था ना लीक, कि जी उनका मुल्क का आर्मी चीफ जो है उसने फोन किया है कि जी आईएमएफ से कहें कि वो बोर्ड की मीटिंग जल्दी कर ले। तो क्या आईएमएफ का बोर्ड जो है वो मीटिंग को जल्दी कर रहा है? अभी तक तो मैंने नहीं देखा। वो 25 अगस्त को बोर्ड के लिस्ट में लगा हुआ है। अगर आर्मी चीफ के कहने से अगर 25 अगस्त के बजाय ये 10 अगस्त में हो जाता तो मैं कहता कि चलो उनके कहने से एडवांस कर लिया उन्होंने। तो डॉक्टर साहब फिर ये तो वही बात हुई ना कि फिर वो इन तरीकों से इन लोगों के जरिए अपनी मर्जी का एक जमहूरी निज़ाम ले आते हैं, और फिर वो जमहूरी निज़ाम जो है तमाम वसाइल को रुख बाहर कर देता है और भूख का रुख अवाम की तरफ।
آپ نے ساری چیزیں کہہ دی ہیں. جی ملک صاحب. ڈاکٹر صاحب آج کی خبر یہ ہے کہ مجھے کوئی بتا رہا تھا کہ مارکیٹ میں ڈالر آپ لینے جائیں تو کہتے ہیں ڈالر آپ سے لے ہی نہیں رہے. یعنی کہ ان لوگوں کو کس طرح یہ میسج ہو گیا کہ ڈالر واقعی سچ مچ نیچے آ رہا ہے؟ یہ کون کس طرح یہ میکینیکلی کس طرح سمجھ آتے ہیں ڈیلر؟ کیونکہ مجھے ایک فرسٹ ہینڈ انفارمیشن ملی ہے کہ وہ ڈالر نہیں لے رہے, ان کو ڈر ہے کہ یہ مزید نیچے آئے گا. آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں مزید نیچے آئے گا؟ یہ میں اس بزنس پہ کبھی بھی نہیں رہا ہوں. ڈالر نیچے آئے گا یا ڈالر اوپر جائے گا, اگر میں اتنا اس کا ماہر ہوتا تو آج میں بھی بلینئر بن کے بیٹھا ہوا ہوتا کہ کب نیچے جائے گا خرید لو. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک اور سوال میں جو بالکل آپ کی یعنی ایکسپرٹیز سے یعنی ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں. ایکسپورٹس کا جو میں فگرز دیکھ رہا تھا وہ تو گر رہی ہیں کہ جو انڈیکیٹرز معیشت کے اوپر جانے کے ہوتے ہیں, یہ جو جعلی سٹا اور کسینو اکانومی ہے, جسے یہ جو آپ کا سٹاک ایکسچینج کا کسینو ہے یا یہ جو آپ کا ڈالر کا کسینو ہے, اٹس ناٹ اے ریئل اکانومی. تو ریئل اکانومی کدھر جا رہی ہے ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیں ریئل اکانومی جو ہے, جب پہلے ایکسپورٹس کا آپ کو کلیئر کر دوں. اچھا آپ نے پوچھا ہے کہ ایکسپورٹ جو ہے جولائی کے مہینے میں 5.2% یہ گر گیا ہے اسی کمپیریبل پیریڈ آف لاسٹ ایئر. تو اس پہ ہم نے, جیسے میں نے کہا کہ ہماری ٹریننگ کا حصہ ہے کہ کبھی 1 مہینے کے نمبر پہ 2 مہینے کے نمبر پہ آپ ججمنٹ نہ پاس کرنا شروع کر دیں کہ ہر چیز خراب ہو گئی ہے اور نیچے جا رہی ہے سب ساری چیزیں. کبھی ہم نے سوچا کہ یہ جولائی کے مہینے میں عید بھی گزری ہے ہمارے یہاں پر. عید میں آپ کو پتہ ہے کہ پورٹ میں ایکٹیویٹی بھی سارے چھٹی پہ زیادہ سے چلے جاتے ہیں, مزدور بھی. اور اس کے بعد کراچی میں بارش ہوئی, کراچی ڈوب گیا. امپورٹ جو ہے وہ تو باہر جہاز سے آ گیا کراچی کے بندرگاہ پہ, وہاں ان لوڈ بھی ہو گیا. تو جب وہ ان لوڈ ہوتا ہے تو اس کا جو کلیئرنس ہوتا ہے تو وہ ریکارڈ میں آ جاتا ہے کہ کتنی مالیت کے امپورٹ ہوئی ہے. لیکن ایکسپورٹس جب تک پورٹ پہ پہنچے گا نہیں اور جہاز میں نہیں چڑھے گا, اس کے ریکارڈ ہی نہیں ہوتا ہے وہ. تو یہ بھی دیکھیں کہ اگست کے جولائی کے مہینے میں جس میں امپورٹ میں بہت تھوڑی سی کمی ہوئی ہے, 2.34 بلین تھا, تقریباً $200 ملین کی کمی ہوئی ہے, صرف $200 ملین. تو یہ بھی تو دیکھیں کہ عید کی لمبی چھٹی بھی ہو گئی اور پھر کراچی ڈوبا ہوا تھا. تو اگر سامان بھی آپ کے فیکٹری سے جانا ہے ایکسپورٹ کے لیے, وہ پہنچ نہیں پا رہا تھا کیونکہ پانی ڈوبا ہوا تھا کراچی. تو پہنچے گا کیسے سامان؟ تو اس لیے ہمیں 1 مہینے کے نمبر پہ 2 مہینے کے نمبر پہ ججمنٹ نہیں پاس کرنا چاہیے کہ ایکسپورٹس بھی گر گیا اور فلاں بھی گر گیا ہے. یہ بھی نوٹ کریں کہ امپورٹ جو ہے 7.5 بلین $7.7 بلین تھا جون میں, اور یہ جولائی میں یہ گر کے آ گیا تقریباً $4.5 بلین کے قریب آ گیا. تو ڈاکٹر صاحب آپ سے it is always a pleasure talking to you. روپے پہ پریشر کم ہوا ہے, سٹاک کی بھی بات ہو رہی ہے, یہ کتنا معنی خیز ہے اور اس کی کیا وجوہات ہیں اور یہ کتنا سسٹین کرے گا؟ ڈاکٹر اشفاق اسد خان صاحب. جی دیکھیں, اچھا ہوا کہ آپ نے مجھ سے سیاسی باتیں آپ نے نہیں کی ہیں. دیکھیں جو سیاستداں ہوتے ہیں ان کا ایک اسٹائل ہوتا ہے, ایک لینگویج ہوتا ہے, اور وہ اس پہ اپنا بولتے رہتے ہیں. تو میرا یہ کام نہیں ہے کہ ان کو کاؤنٹر کیا جائے. میرے نزدیک اس ملک کا ہر سیاستداں میں اس کا احترام کرتا ہوں. جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے, دیکھیں جس نے بھی اکنامکس پڑھی ہے اور اچھی جگہ سے پڑھی ہے تو ان کے استاد ہمیشہ ان کو یہ بتاتے ہیں کہ کبھی کسی ایک دن کی انفارمیشن کے بیسس پہ یا 1 مہینے کے بیسس پہ جب نمبر آتا ہے تو چھلانگے نہ مارا کرو, ٹھیک ہے. تو اس لیے اگر آج کم ہوا ہے تو ہم بہت زیادہ خوش ہیں, اس لیے کہ ہمیں خوشی مل نہیں رہی ہے. بہت زمانے سے ہم یہ قوم اچھی خبر سے بالکل وہ ہو چکی تھی, اس کے لیے ایک ناپید سی چیز ہو گئی تھی. تو یہ جو ڈالر نیچے آیا ہے, دیکھیں ہمارا ایکسچینج ریٹ بہت اوور شوٹ کر گیا تھا. یہ 250 کے قریب جب پہنچے جا رہا تھا تیزی سے, تو اس وقت تو ہم سب خاموش بیٹھے ہوئے تھے. تو وہ اوور شوٹ کر رہا تھا. ابھی اس پہ کریکشن ہوئی ہے, صرف اس کی ٹیکنیکل زبان ہے جو
اس کو سمجھانے کے لیے ذرا مشکل ہو جائے گا. تو یہ جو ہے اس کی وجہ سے یہ ہوئی ہے. یہ ایک ٹیکنیکل کریکشن ہے. نمبر 2 کہ جو ہمارے مارکیٹ میں جو کھلاڑی ہیں جس کا میں بار بار ذکر کرتا ہوں, ان کھلاڑیوں پہ ذرا نظریں جو ہے گہری کی گئی ہیں, ان پہ نظریں رکھی جا رہی ہیں, اس لیے وہ ذرا گھبراہٹ کے شکار ہیں. ان سے کہا گیا ہے کہ انسان بن جاؤ, تو وہ انسان بنے ہیں, آج تھوڑا نیچے لے کر آئے ہیں. وہ کب تک ان پہ نظر رہے گی, کب تک وہ انسان رہیں گے, یہ دیکھنے کی بات ہے. اللہ کرے کہ وہ انسان بن جائے اور نظر اس پہ پوری رہے, تو شاید یہ ایکسچینج ریٹ مزید نیچے بھی آ سکتا ہے. اس میں پالیسیز کا کوئی کمال نہیں ہے, کسی چیز کا کمال نہیں ہے, صرف ان کھلاڑیوں پہ نظر رکھنے کا اور ان کو ذرا قابو میں رکھنے سے یہ کام ہوا ہے. یعنی سٹے کو روکا گیا, آپ یہ کہنا چاہتے ہیں؟ بس آپ اس کو سٹا کہہ لیے, جو بھی کہہ لیں. میں صرف آپ کو ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں کہ جب میں وزارت خزانہ میں تھا, غالباً یہ 2003 تھا یا 2004 تھا, ہاں 2004 کے بعد کی بات کر رہا ہوں. اس وقت ہمارا ایکسچینج ریٹ 60 روپے $1 کے برابر تھا.